آفتاب ساؤں اللہ سلامت رکھے سلامت رہو حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول ایک نام بچاتا ہے مجھے رنج و الم سے ایک نام بچاتا ہے مجھے رنج و الم سے ایک ذات ہے جو مجھ کو بکھرنے نہیں دیتی کوئی بچائے نہ بچائے مجھے نہ سے ایک نعت ہی سرکار کی مرنے دیتی کوئی اور بچائے نہ بچائے مجھے نہ سے ایک نعت ہی سرکار کی مرنے نہیں دیتی پپایا آپ محالادا پپایا آپ محالادا مندیان گل لوڑا جے پیالا دا مندیاں نگل لوڑا او دا کم لجے پیالا دا پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ آسی صاحب جتھے چھڑ کے گئے میں اتھے شروع کرنے لگا اکو سبحان اللہ اچھا اکو سبحان اللہ پہلا حکم بھی ہے لڑی صاحبان دے طرف ہوں کہ میں اسے حکم نامے تو اپنے نوکری دا آغاز کرنے لگا مقدر اللہ شامل ہو جائے پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا اللہ
बोलेगा हाँ इस पट्टी में टेंशन लग गया